السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. أما بعد فأعوذ بالله السميع من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. ہر قسم کی حمد و ثنا تعریفات و توصیفات اس خالق و مالک کے لیے ہیں جس نے اس ساری کائنات کو تخلیق دیا اور اس کی حسن و آبادی کے لیے حضرت انسان کو تخلیق فرمایا. کروڑوں درود و سلام اس ہستی اقدس و مقدس پہ جس کا نام نامی اسم گرامی ہے محمد. لاکھوں رحمتیں ان نفوس قدسیہ پہ کہ جنہوں نے سرور کائنات علیہ الصلاۃ والسلام سے اس ضابطۂ حیات کو وصول کیا اور اس کو ہم تک پہنچانے کے لیے اپنا تن من دھن قربان کر دیا. اللہ کی یہ بہت بڑی کرم نوازی ہے کہ اس نے اس ضابطۂ حیات کو ہم تک پہنچانے کے لیے ایسے مضبوط ذرائع اور اسباب استعمال فرمائے کہ ان کی موجودگی میں ہم ببانگے دوہل کہہ سکتے ہیں کہ یہ ضابطۂ حیات جو آج قرآن کی صورت میں ہمارے ہاتھوں میں موجود ہے
یہ وہی ضابطۂ حیات ہے جو آج سے کم و بیش 1450 سال پہلے نبی کائنات اور رسول ثقلین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے نازل ہوا۔ اللہ کی اس کرم نوازی پہ ہم جس قدر بھی اس کا شکریہ ادا کریں، کما حق ہو اس کا شکریہ ادا نہیں ہوتا، اس لیے کہ یہ ضابطۂ حیات وہ دستور المتقی ہے کہ اگر انسان اس سے تعلق پیدا کر لے تو یہ قرآن اس کی دنیاوی زندگی میں ایک عظیم انقلاب پیدا کر دیتا ہے، اور اگر اس کو اپنے جسم و روح پہ جاری و تاری کر لیا جائے تو یہی وہ ضابطۂ حیات ہے جو انسان کو دنیا کے ساتھ ساتھ عقبہ کی کامیابی کی ضمانت بھی دیتا ہے۔ مگر صدیف ایسے ضابطۂ حیات کی موجودگی کے باوجود آج ہم تختۂ عرض پہ اتنی بدنصیبی کی زندگی بسر کر رہے ہیں کہ شاید کوئی قوم ہم سے بڑھ کے بدنصیب نہ ہو۔ اس کا سبب انسان اپنے اندر ڈوب کے پا سکتا ہے، اور ظاہر بات ہے کہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمہ ہو کر، اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ ان لوگوں نے رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن تھاما، قرآن کو حفظ جان بنایا، عرب کے صحراؤں سے بدوؤں کو اٹھایا اور آسمان کی بلندیوں تک پہنچا دیا۔ وہ جاہل لوگ تھے، ان پڑھ لوگ تھے، لیکن قرآن کی وابستگی نے انہیں زمین سے اٹھا کر اتنی بلندیوں پہ لا کھڑا کیا کہ اس کو ماپنا مشکل ہے۔ اور وہی قوم جن کے افراد عرب کے صحراؤں سے بدوؤں کی صورت میں اٹھے، انہوں نے یہ مقام پایا، انہی سے تعلق رکھنے والے آج قرآن کو ماننے والے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق کا دعویٰ کرنے والے تختۂ عرض پہ اتنے ذلیل اور خوار ہیں کہ کوئی قوم اتنی ذلیل و خوار نہیں۔ بلکہ جس قوم کو قرآن نے مغضوب قوم قرار دیا وہ ساری انسانیت پہ چھائی ہوئی نظر آتی ہے، اور یہ جس کو تمام انسانوں کے لیے قائد، لیڈر، رہنما بنا کے بھیجا، آج یہ اپنی زندگی پہ خود شرمسار ہے۔ اس کا سبب اللہ کے قرآن سے دوری اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کو پس پشت ڈالنا ہے۔ جب تک یہ قوم قرآن اور محمد رسول اللہ سے وابستہ رہی، یہ زمانے میں قائد، حکمران اور رہنما رہے، جوں جوں قرآن سے دور ہوتے گئے، رسول ثقلین علیہ الصلوۃ والسلام سے دوری اختیار کرتے گئے، ذلت و نقبت ان کے گھر کا گہنا بنتی ہے، اور آج ہماری ذلت کا سبب یہی ہے۔ اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اے محمد کی امت، کتبہ علیکم الصیام، تم پہ روزے لازم کر دیے گئے ہیں، لکھ دیے گئے تمہارے لیے، کما کتبہ علی الذین من قبلکم، یہ تم پہ کوئی بوجھ نہیں ہے، وزن نہیں ڈالا تم پہ، بلکہ تم سے پہلے لوگ جن کا تعلق اللہ سے تھا، جن کا تعلق آسمانی دین سے تھا، ان لوگوں پہ بھی ان کو فرض کیا گیا ہے، اور اس کا مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بنو۔ یہ کس روزے کی بات ہے؟ فرض روزہ،
जिसका तारक, जिसका बागी जहन्नम का लुकमा बनने वाला है, ये अल्लाह के अताब का शिकार होने वाला है, इसको अजाब से सामना करना पड़ेगा। इसलिए कि ये कौम को इत्तेका के उस मुकाम पे खड़ा करने का सबब है जिस मुकाम पे वो लोग खड़े हुए जिन्होंने इसको वैसे कबूल किया जैसे अल्लाह ने कहा और मोहम्मद रसूल अल्लाह। हम इन फर्ज रोजों से इतने बेगाना है, मैंने अर्ज किया था ना पिछले खुतबात जुमा में कि अगर आप ज्यादा दयानतदाराना तौर पे अपने इलाके, अपने शहर, अपने कस्बे का जायजा लें तो 80% ऐसे बदनसीब मुसलमान हैं जिनके घरों में सहरी के वक्त आवाज ही नहीं आती। ये रोजे, ये फरीजा, इसका सबब अल्लाह ने बयान कर दिया है, लअल्लकुम तत्तकून, के तुम्हारे दिल में परहेजगारी पैदा हो, तुम्हारे दिल में अल्लाह का डर खौफ पैदा हो। और जब यह पैदा हो जाएगा तो फिर इंसान जमाने के लिए अल्लाह की रहमत बन जाता है। इस माह मुकद्दस से ताल्लुक रखने वाले लोग वाकई उस कमाल के हामल थे कि वो माशरे के लिए रहमत का सबब थे। हमने इसे राज किया है, खुशनसीबी और बदनसीबी को मापे आपको पैमाना है आपके पास, तो ये तो अल्लाह का हुक्म है और फर्ज है। रोजा एक ऐसा अमल है जो फर्ज के अलावा नफल की सूरत में ऐसा है कि इंसान की कमियों कोताहियों को उसके अंदर रहने नहीं देता। फर्ज रोजा का तो बागी है ना मौलाए कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके बाद उन लोगों से खिताब किया है जो इन माह मुकद्दस के रोजों को उस तकद्दस से रखते हैं जिसका मुतालबा अल्लाह का है और जिसको मोहम्मद रसूलुल्लाह बयान करते हैं। लेकिन इनके साथ ये कुरान का कहा हुआ था, यह फर्ज हुआ, जो नहीं करता वो कुरान का बागी है, मोहम्मद रसूलुल्लाह का बागी है, और वो अगर यूं ही मर गया तो उसका ठिकाना जहन्नम है, अजाब का शिकार होगा बागी मोहम्मद रसूलुल्लाह का। लेकिन वो रखने वाला जो इसको अकीदत मोहब्बत और प्यार से रखता है उसको रहमत कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह ने और पासे का सोना बनाने के लिए कुछ अपनी तरफ से इरशाद फरमाया कि ये भी रोजे रख लिया करो। फराइज इसका तस्करा बागियों की बुनियाद पे नहीं, मोमन की बुनियाद पे है, तकवा बदोश आदमी की बुनियाद पे है, अल्लाह के डरने वाले की बुनियाद पे है। और कौरैन के आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ये तो तुम पे फर्ज है, जो नहीं पढ़ता वो अल्लाह का बागी है। कुछ मैं भी तुम्हारी रहनुमाई करता हूं, अगर मेरे बतलाए हुए रोजे तुम ना भी रखो तो तुम बागी करार नहीं दिए जा सकते, लेकिन अगर रखोगे तो इत्तेका के उस मुकाम पे पहुंच जाओगे कि ना रखने वाला आदमी इत्तेका के उस मुकाम पे नहीं पहुंच सकता। फर्ज रोजे रखता है कि अल्लाह ने फर्ज करा दिए, इसका बागी अल्लाह का बागी है, इसका बागी जहन्नम के अजाब से दो चार होगा। लेकिन जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाए उन्हें ना रखने वाला ना बागी करार दिया है मोहम्मद रसूलुल्लाह ने, और ना ही वो किसी सजा का हकदार है।
تو پھر کیوں کہا؟ اس لیے کہا کہ مومن کو اللہ اور رسول درجات میں بڑھتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، جم جانے والا نہیں، ٹھہر جانے والا نہیں، رکنے والا نہیں، بلکہ جد و جہد کرنے والا، آگے بڑھنے والا، مزید بڑھنے والا، اور جنت کے اس مقام کو حاصل کرنے والا جس کے متعلق رحمت کائنات نے ارشاد فرمایا، دعا کیا کرو، اللہم انی اسالک الجنت الفردوس، وہ جنت کا اعلیٰ اور بالا مقام ہے، اس کے لیے اللہ سے دعا کیا کرو، درخواست کیا کرو، اور جو اس دعا کے ساتھ وہ عمل کرتا ہے، جو اس کے درجات کو بلند کرتا ہے، وہ روزہ ایک بہترین عمل ہے۔ کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا حکم دیتے ہیں، اور میری اس گفتگو میں آپ نے تقابی جائزہ لینا ہے اپنی ذات کا، اپنے معاشرے کا، اپنی سوسائٹی کا، اپنے دور کا، اور یہ ایک حقیقت ہے کہ ایک اللہ سے ڈرنے والا، خوف رکھنے والا انسان اللہ سے ڈر کے روزہ رکھتا ہے، لیکن اس کے گھر میں اس کی اولاد، اس کے بیٹے، اس کی بیٹیاں بغاوت کا ارتکاب کرتے ہیں اور اس کے کان پہ جو نہیں رینگتی۔ کیا کرنا ہے اللہ نے تیرے اتقاہ کا، تیری پرہیزگاری کا، کس طرح تجھے مقبول اور محبوب بنائیں گے؟ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، جو انسان جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے کردار ادا کرتا ہے، اگر دوسرا کردار ادا نہیں کرتا وہ ناکام ہو جائے گا اللہ کے دربار میں۔ حکم ہے، کون اس حکم کو قبول کرتا ہے؟ کون یہ کردار ادا کرتا ہے؟ کون اپنے بچوں کو گریبان سے پکڑ کے اٹھاتا ہے؟ کون انہیں مجبور کرتا ہے کہ یہ فریضہ ہے، اس کو کرنا ہے تم نے؟ اگر نہیں تو پھر نہیں۔ رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کے لیے جو اس اللہ کے فریضہ کو ادا کرتے ہیں، فرمایا سستی نہ کرو، یہ تو تم نے فرض پورا کر لیا، اللہ کو راضی کر لیا، جنت کے وارث بن گئے، لیکن درجات پانے کے لیے محمد کے فرمائے ہوئے روزے بھی رکھنے ضروری ہیں۔ کیا نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو ہم سنتے ہیں؟ ہاں سن لیا ہے، تو کیا اس پہ عمل کرتے ہیں؟ عمل نہیں کرتے۔ اللہ کے بندو، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، اللہ کہتے ہیں جو رسول کی اطاعت کرتا ہے دراصل اسی نے اللہ کی اطاعت کی۔ تو اللہ کے احکامات، اللہ کے ارشادات، اللہ کا دیا ہوا دستور، ہم اس کو اپنائیں کہ یہ اللہ کا ہے، لیکن اس کو محمد رسول اللہ کی خواہش کے مطابق نہ اپنائیں، حکم کے مطابق نہ اپنائیں۔ اس قرآن کو بھی اللہ قبول نہیں کرتا، تو ہماری زندگی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹ کے بسر ہو تو سمجھنا چاہیے کہ کائنات کے بدترین بد نصیب وہ لوگ ہیں جو اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو یوں پسے پوچھ ڈالتے ہیں کہ انہیں خیال تک نہیں ہوتا، ادراک تک نہیں ہوتا کہ محمد رسول اللہ کے فرمان کی کوئی لاج رکھنی۔ رحمت کونین علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق سیدہ صدیقہ کائنات عائشہ طہرہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ زمانہ نبوت سے پہلے عاشورہ کا روزہ قریشی بھی رکھتے تھے اور محمد رسول اللہ بھی رکھتے تھے۔ یہ وضاحت نہیں ہے کہ آخر 10 محرم کا روزہ مکہ کے قریشی کیوں رکھتے تھے، اس کی وضاحت کہیں نہیں، لیکن یہ ہے کہ وہ لوگ یہ عاشورہ کا روزہ رکھا کرتے تھے، کونین کے آقا محمد رسول اللہ بھی۔ فرماتی ہیں کہ جب اللہ کے نبی ہجرت کر کے مدینہ آ گئے تو مدینہ میں بھی رحمت کائنات محمد رسول اللہ
یہ روزہ رکھا کرتے تھے، لیکن مدینہ میں آ کے صحابہ کو حکم دیا کہ تم بھی روزہ رکھو. اس کا سبب کیا ہوا؟ اس کا سبب یہ ہوا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہودیوں کو دیکھا کہ یہ روزہ رکھتے ہیں، 10 محرم کو، عاشورہ کا روزہ، ارشاد فرمایا کیوں رکھتے ہو، تمہارا روزہ رکھنے کا سبب کیا ہے؟ شاید رحمت کائنات محمد رسول اللہ کے نزدیک یہ تو قریشیوں کا کام تھا، یہ تو مکہ کے رہنے والوں کا تھا، مدینہ میں اس کا وجود کیسے، تم کیوں رکھتے ہو؟ کہنے لگے کہ ہم اس لیے رکھتے ہیں کہ اس دن موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرعون سے نجات پائی تھی، اور اس نجات کی خوشی کی بنا پہ ہم یہ روزہ رکھتے ہیں. سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اچھا تم موسیٰ کی آزادی کی بنا پہ رکھتے ہو، تو موسیٰ کا میرا تعلق تم سے زیادہ ہے، ہم بھی رکھیں گے. تو پھر نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو حکم دیا کہ عاشورہ کا روزہ رکھا کرو. روزہ رکھتے ہیں نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ. صدیقہ طاہرہ فرماتی ہیں کہ جب اللہ نے رمضان کا روزہ فرض کیا تو پھر کچھ لوگ روزہ رکھتے تھے اور کچھ لوگ ترک کر دیا کرتے تھے. کیوں؟ کہ اس کی وہ حیثیت ختم ہو گئی تھی جو حیثیت فرض روزوں سے پہلے تھی. پھر کہا من صام، جو چاہے روزہ رکھے، من ترکہ، جس کا دل چاہتا ہے اس کو چھوڑ دے. لیکن کونین کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو تاکید کے ختم ہو جانے کے باوجود ایسا مکرم اور محترم انسان کے لیے قرار دیا کہ جو انسان اس بات پہ غور و فکر کرتا ہے، جس کو سمجھ ہے، جس کو سوچ بوجھ ہے، جو آخرت کی فکر رکھتا ہے، وہ یہ روزہ چھوڑنے کے لیے کبھی بھی تیار نہ ہو. کونین کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی عاشور کا روزہ رکھتا ہے گزشتہ سال کے سارے گناہ اللہ معاف کر دیتے ہیں. ایک روزہ عاشور کا رکھنے کی بنا پہ، فرض نہیں ہے، تو نہیں رکھتا تو نہ رکھے، گرفت بھی نہیں ہے، عطاب بھی نہیں ہے، لیکن مومن کو ایک بلند و بالا مقام پہ کھڑا کرنے کے لیے، اس کا وارث بنانے کے لیے، جس کے متعلق کہا اپنے اللہ سے دعا کیا کرو، اللہ مجھ کو جنت الفردوس کا وارث بنا. اور اس کا وارث بننے کے لیے کائنات کے آقا محمد رسول اللہ نوافل روزوں کا ذکر کرتے ہوئے اصرار کرتے ہیں کہ یہ روزے رکھا کرو، اس سے تمہارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں گزشتہ. اور پھر کونین کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے صحابہ ذی الحجہ کے 10 دن ایسے متبرک دن ہیں، اللہ کے نزدیک ایسے محبوب دن ہیں، کہ ان دنوں میں جو بھی نیکی کی جائے باقی تمام دنوں میں کی جانے والی نیکی ان کا مقابلہ نہیں کرتی. ذی الحجہ کے 10 دن، فرمایا اس دن انسان جو نیکی کرتا ہے، بلائی کرتا ہے، اچھائی کرتا ہے، وہ دوسرے دنوں میں جتنی چاہے کرے وہ اس کا مقابلہ نہیں کرتے. یہی سبب تھا کہ کائنات کے آقا محمد رسول اللہ 9 روزے رکھا کرتے تھے ذی الحج کے. ہمیں نہیں علم، ہمیں صرف ایک روزے کا علم ہے، عرفہ کا روزہ. لیکن کونین کے آقا محمد رسول اللہ 9 رکھا کرتے تھے. ایک کائنات میں شخصیت ایسی ہے جس نے اپنی زبان سے جو کہا اپنے کردار سے ثابت کر کے دکھایا، اس کے علاوہ کائنات میں کوئی دوسری نظر نہیں آتی، وہ محمد رسول اللہ کی ذات ہے. 9 روزے رکھا کرتے تھے. صحابہ نے جب دیکھا کہ رحمت کائنات ارشاد فرماتے ہیں کہ ان سے بڑھ کے اللہ کو پسند نہیں کوئی عمل، کہنے لگے ولل جہاد فی سبیل اللہ، یا رسول اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد،
جس کے متعلق آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کہتا ہے کہ خون کا پہلا قطرہ گرنے سے پہلے میں اس کو جنت میں اس کا محل دکھا دیتا ہوں. یہ ارشاد فرا ولل جہاد فی سبیل اللہ, اور جہاد فی سبیل اللہ بھی اس کے درجہ کو نہیں پہنچ سکتا. ایام حج کے پہلے دن فرمایا جہاد بھی کوئی کرتا ہے نا دوسرے دنوں میں, وہ بھی اس کا مقابلہ کرتا. ہاں ایک شخص اس کا جہاد اس کا کردار, وہ کون؟ ارشاد فرمایا جو اپنی جان لے کے بھی میدان جہاد میں جاتا ہے, اپنا مال لے کے بھی میدان جہاد میں آتا ہے, پھر لے کے واپس کچھ نہیں آتا. اس کا عمل صرف بڑا ہے. کونین کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان لوگوں کے لیے جو ہم جیسے ہیں, جو فرائض کے باغی ہیں, انہیں ترغیب دلانے کے لیے, انہیں رب کے قریب کرنے کے لیے, انہیں رب کا محبوب بنانے کے لیے. اور رب کا محبوب بنتا ہے انسان فرائض پورے کرتا ہے, لیکن محمد کے فرمانے کے مطابق اگر نفل ادا کرتا ہے تو اس کے درجات جنت میں بڑھ جاتے ہیں. فرمایا کہ جو آدمی عرفہ کا روزہ رکھتا ہے, عرفہ کا روزہ کون سا ہے؟ 9 تاریخ کا. سکلین کے تاجدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو آدمی اللہ کی رضا کے لیے, رب کی خوشنودی کے لیے عرفہ کا روزہ رکھتا ہے, ارشاد فرمایا ایک سال گزشتہ اور ایک آنے والا اللہ دونوں سالوں کے گناہ معاف کر دیتے ہیں. 9 تاریخ کا, 9 ذی الحج کا روزہ. سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیا بات ہوئی؟ گزشتہ تو ہوا کہ سکلین کے تاجدار محمد رسول اللہ ارشاد فرمائے کہ گزشتہ اس نے کیے, آنے والے سے کیا مراد ہے؟ آنے والے سے یہ مراد ہے, محدثین کے نزدیک, حدیث کے شارح کے نزدیک آنے والے سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے گناہ سرزد ہونے ہی نہیں دیتا. عرفہ کا روزہ اللہ کو اپنے طرف توجہ دلانے کا اتنا عظیم دستور اور اتنا بڑا عمل ہے کہ اس سے بڑھ کے عمل نہیں. آدمی ذوالحجہ کا, 9 ذوالحجہ کا روزہ رکھتا ہے, وہ سدا اللہ کی نگاہ میں رہتا ہے اور اللہ اس کو محفوظ رکھتے ہیں. فرائض کی بات دوسری ہے, وہ تو ضروری ہے, نہیں جو کرتا وہ اللہ کا باغی ہے اور محمد رسول اللہ کا باغی ہے, لیکن جو اللہ کے نبی کے احکامات کے مطابق روزہ رکھتا ہے اللہ کا اتنا مقبول ہوتا ہے کہ اللہ کی نگاہ اس پہ رہتی ہے, پہلے معاف دوسرے اللہ ہونے نہیں دیتا. اور اگر ہو جاتے ہیں تو ہونے سے پہلے ہی اللہ نے ان کو معاف کر دیا ہوا ہے. رحمت کونین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, اور اس کو سیدنا اسامہ رضی اللہ تعالیٰ کو بیان کرتے ہیں. سندی اعتبار پہ اس میں تھوڑا سا نقص ہے, لیکن یہ روایت ثابت شدہ ہے صحیح اور حسن روایات. وہ کہے اپنے آقا اسامہ کے ساتھ غلام بیان کرتا ہے, لیکن یہاں غلام کون ہے اس کا پتہ نہیں ہے, اس لیے محدثین نے اس پہ اعتراض کیا ہے. وہ کہتا ہے کہ میں نے سامان خریدا سیدنا اسامہ کے ساتھ, موقع ملا, میں نے عرض کی سرکار آپ تو بوڑھے ہو گئے ہیں, یہ آپ سوار اور جمعرات کا روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ ارشاد فرمایا اس لیے کہ میں نے کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے, اللہ کے نبی فرماتے تھے کہ سوار اور جمعرات کو روزہ رکھو. اللہ کے نبی کیوں؟ ارشاد فرمایا کہ ان دنوں میں انسان کے اعمال اللہ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں. تو سبب کیا ہے, کیوں رکھیں, پیش کیے جاتے ہیں, کیا فرق پڑتا ہے؟ مقصود یہ تھا کہ جب ایک مومن اس کے اعمال اللہ کے حضور پیش کیے جائیں تو وہ اس حیثیت میں ہو کہ اس نے روزہ رکھا ہو تاکہ اللہ اس کو مقبول اور محبوب بنا لے اپنا. ہمیں اس کا احساس نہیں ہے, ہمیں اس کا ادراک نہیں ہے, اور ہم تو فرض نہیں پڑتے.
فرض نہیں رکھتے، اللہ کے نبی کے صحابہ ان کی اکثریت ان کو کبھی بھی نہیں چھوڑتی تھی، اور جو اکثریت سے ہٹ کے تھے وہ کبھی نہ کبھی ان روزوں کو ضرور رکھا کرتے تھے. کونین کی آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو انسان اپنے اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے ایک قدم بڑھتا ہے، اللہ 10 قدم اس کی طرف بڑھتے ہیں. فرمایا کہ ایام 20 کے روزے رکھا کرو. یہ ایام 20 کیا ہے؟ روشن راتوں کا دن. اور یہ روشن راتوں کا دن کون سا ہے؟ 13, 14, 15. ارشاد فرمایا روزے رکھا کرو. اللہ کے نبی کیوں؟ ارشاد فرمایا کہ یہ 3 دن کے روزے اللہ کے نزدیک محبوب بنا دیتے ہیں انسان کو. اگر وہ 12 مہینے روزہ رکھتا ہے تو 12 مہینے کے ہر دن میں اس کو روزہ دار تصور کیا جاتا ہے. سال کا کوئی دن ایسا نہیں ہوتا. یہ 3 دن کے روزے رکھنے والا اللہ کے ہاں پورا سال روزے رکھنے والا شمار ہوتا ہے. اور مفسرین نے، شارحین نے ارشاد بیان کیا کہ یہ کیا کہا اللہ کے نبی نے ایام 20؟ وہ کہتے ہیں کہ یہ 3 راتیں چاند خوب چمکتا ہے، رات کی تاریکی کا پردہ چاک کر کے اس کو روشن کر دیتا ہے. ایسے ہی اگر انسان 3 دن کے روزے رکھتا ہے، اللہ اس کی خطا کاریوں سے صاف کر کے اس کے عمل نامے کو چمکتا ہوا کر دیتا ہے. کیا ضرورت ہے مسلمان کو؟ اس لیے کہ یہ تو بد نصیب وہ فریضہ نہیں ادا کرتا جس کے عدم ادائیگی کی بنا پہ یہ اللہ کے ہاں مجرم بن جاتا ہے اور جہنم کا لقمہ بن جاتا ہے. یہ تو یہ نہیں کرتا، اس کو یہ رکھنے کی ضرورت کیا ہے؟ ارشاد فرمایا ان کا سبب یہ ہے کہ پتہ چلے اس کے دل میں اللہ کا خوف ہے. روزہ دار اللہ کے خوف کے سبب روزہ رکھتا ہے. اور یہ کائنات کے آقا نے نہیں، اللہ نے قرآن میں کہا ہے لعلکم تتقون. کہاں گئی مسلمانی؟ کہاں گئی محبت رسول اللہ کی؟ ارشاد فرمایا پیر کا روزہ رکھو. اللہ کے نبی کیوں؟ ارشاد فرمایا اس لیے کہ اس دن محمد پیدا ہوا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، اور اسی دن محمد پہ اللہ کا قرآن نازل ہوا تھا. اس عقیدت محبت اور پیار کی بنا پہ کہ کونین کے آقا محمد رسول اللہ پیدا ہوئے تھے، تم کیا کرتے ہو؟ عیاشیاں، بدماشیاں، ہاں ہو اللہ کے نبی کی پیدائش کی خوشی میں ان اعمال کا ارتکاب کرتے ہو جن سے قرآن بھی منع کرتا اور محمد رسول اللہ نے بھی منع کیا ہے. یہ عقیدت ہے، یہ پیار اور یہ محبت ہے جو تم کرتے ہو. محبت یہ ہے کہ انسان پیر کے دن روزہ رکھے کس بنا پہ؟ کہ میرے آقا محمد رسول اللہ پیدا ہوئے تھے. وہ خوش نصیب انسان ہے جو یہ روزے رکھتا ہے. لیکن اس انسان کی حیثیت کیا ہوتی ہے جو انسان فرائض کا بھی باغی ہے؟ نفل روزہ اللہ کے نبی نے کہا، بسرار کہا، بتکرار کہا، حکمن کہا اور رکھو، لیکن ارشاد فرمایا جو بد نصیب میرے کہنے پہ روزہ نہیں رکھتا وہ مجرم تو نہیں بنتا، جہنم کا لقمہ تو نہیں بنتا، لیکن بد نصیب ہے جو مقام اور مرتبہ جنت میں اس کو ملنا تھا اس سے محروم ہو گیا. محمد رسول اللہ کے فرمان کے مطابق روزہ نہ رکھنے والا. اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس روزے میں سختی نہیں کی بلکہ فرصت دی ہے، بلکہ روزے کو سختی سے رکھنے والے کو منع کیا ہے کہ نہیں نہیں یوں روزہ نہیں رکھنا، خبردار. کونین کی آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کے محبوب صحابی آئے،
مقبول صحابی اللہ کے نبی حضور مخاطب ہوئے, کیا بات ہے عمر؟ اللہ کے نبی, میرا بیٹا نا عبداللہ. ہاں, کہنے لگے اللہ کے نبی ساری رات قیام کرتا ہے اور سارا دن صیام میں ہوتا ہے, اور محمد رسول اللہ کے صحابی وہ ہیں جن کے متعلق اللہ نے گارنٹی دی ہے محمد رسول اللہ کو, تیرے تمام مومن صحابی میں نے بخش دیے. یہ بخشا ہوا صحابی ساری رات قیام کرتا ہے, ہر دن روزہ رکھتا ہے. یہ عمر بن عاص کیوں کہتے ہیں؟ ایک دن گئے, اپنی بہو کو دیکھا, گندے کپڑے پہنے ہوئے ہیں, سر میں کنگھی نہیں. ارشاد فرمایا کہ یہ کیا ہے؟ اس لیے کہ یہ تو وہ دور نہیں جس دور میں غربت ہو, جس دور میں تنگ دستی ہو, جس دور میں کوئی کمزور ہو. اب تو مسلمانوں کے پاس غلام بھی ہیں, تم یوں کیوں ہو؟ آنکھیں جھکائیں, اپنے باپ کو جواب دیا سسر کو کہ بابا اس لیے کہ آپ کے بیٹے کو تو میری پرواہ ہی نہیں ہے, رات قیام میں گزار دیتا ہے اللہ کے حضور کھڑا ہو کے, دن صیام میں گزار دیتا ہے. کونین کے آقا عبداللہ کا طرز عمل یہ ہے. ثقلین کے تاجدار محمد رسول اللہ خاموش ہے. عبداللہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی مجھے ملے. ارشاد فرمایا عبداللہ میں نے سنا ہے کہ تو رات قیام کرتا ہے, دن کو روزہ رکھتا ہے. کل تو نام یا رسول اللہ. میں نے کہا ہاں اللہ کے نبی, یہ بات ہے, میں رات کو قیام کرتا ہوں, دن کو صیام کرتا ہوں, سبب کیا تھا؟ اللہ کے نبی آپ اتنے روزے رکھتے ہیں, اتنے روزے رکھتے ہیں, اللہ کے محبوب انبیاء کے سرتاج جن کی بنا پہ لاکھوں کروڑوں لوگوں نے جنت میں جانا ہے, آپ اتنے روزے رکھتے ہیں, آپ اتنا قیام کرتے ہیں, میری حیثیت کیا ہے؟ اس لیے میں نے چاہا کہ شادی تو کر لی ہے, نہ اس کے قریب جانا ہے, اس لیے کہ رات کو اللہ کے حضور کھڑا ہو رہا ہے, صبح روزہ رکھنا ہے. فرمایا نہیں نہیں عبداللہ, ایسا کام نہیں کرنا, عرفہ کا روزہ رکھو, عاشور کا روزہ رکھو, ایام بیس کا روزہ رکھو, رکھو. بار بار کہا, لیکن کونین کے آقا محمد رسول اللہ عبداللہ کو کیا ارشاد فرماتے؟ نہیں عبداللہ, رات کو سونا بھی ہے اور بیدار بھی رہنا ہے, روزہ رکھنا بھی ہے اور چھوڑنا بھی ہے. نفلی روزہ محمد رسول اللہ کے فرمان کے مطابق اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ یوں نہیں رکھنا بلکہ یوں. آنکھیں جھکی ہوئی ہیں, سر نیچے ہے, عرض کی میرے آقا میں ایک طاقتور آدمی ہوں, توانا جوان آدمی, مولا مجھ سے تو یہ نہیں ہو سکتا. ارشاد فرمایا یوں کرو کہ تین روزے رکھ لیا کرو, 13, 14, 15, یہ مختلف روایات آتی ہیں, بعض روایت میں ابتدائی تین دن ہیں, لیکن یہ اکثریت ہے. ابتدائی والی بات کبھی کسی کے سامنے آ گئی ہوگی, اور اللہ کے نبی تو عام رکھا کرتے تھے, یہاں بھی اس نے رکھا دیکھ لیا ہوگا, تو یہ بیان کر دیا, وگرنہ تمام روایات میں تفصیلی اور صحیح روایات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے 13, 14, 15 کا. فرمایا تین دن کے روزے رکھ لیا کرو, تمہیں 30 روزوں کا ثواب مل جائے گا. لیکن متواتر روزے رکھنے ٹھیک نہیں. اللہ کے نبی تھوڑا سا اور ارشاد فرمایا یوں کرو, 2 دن روزہ رکھ لو اور 1 دن افطار کر لیا کرو. اللہ کے نبی مجھے اس سے زیادہ ہمت ہے, طاقت ہے میرے اندر. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ ایک طرف اپنے صحابی کا اللہ سے تعلق,
ایک طرف صحابی کا دین کے لیے یوں غلطہ ہونا، جنت کی ہرس رکھتے ہوئے، آخرت سے ڈرتے ہوئے جنت کی طلب کے لیے یوں کہنا، اور دوسری طرف محمد رسول اللہ کی وہ رحمت، فرمایا نہیں یوں کر لیا کرو، اللہ کے نبی مجھے اس سے زیادہ طاقت ہے. اللہ کے نبی بار بار ارشاد فرماتے ہیں، عبداللہ بار بار اصرار کرتے ہیں، میرے آقا مجھے زیادہ اجازت دیجئے. اب عبداللہ روزہ زیادہ نہیں رکھ سکتا، وہ عبداللہ جو تواتر سے روزہ رکھتا تھا، ہر روز روزہ رکھتا تھا، فرمایا رک جاؤ، وہ روزہ سے رک گیا. اور فرمائے نا، وہ رکھتا کیوں تھا؟ اللہ کی رضا کے لیے، گناہوں سے بچنے کے لیے، جنت کی طلب کے لیے، آخرت کے خوف کی بنا پہ. کونین کے آقا نے روکا، وہ رک گیا، لیکن درخواست پہ درخواست کرتا ہے، میرے آقا تھوڑی سی اجازت، میرے آقا تھوڑی سی اجازت. وہ جو اس کے لیے بھی حلال ہے، محمد رسول اللہ کے نزدیک بھی حلال ہے، وہ جس سے درجات کی بلندی ہے، آقا کائنات کے نزدیک بھی درجات کی بلندی ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا نہیں نہیں، تم نے اللہ کے نبی تو رکھتے تھے. بعض صحابہ نے کہا اللہ کے نبی آپ تو تواتر سے روزہ رکھتے ہیں. ارشاد فرمایا محمد میں اور تجھ میں فرق ہے، مجھے اللہ کھلا پلا دیا کرتا ہے، اس لیے تم یہ روزے نہ رکھو. جو یہ روزہ رکھتا ہے متواتر، وہ نبی کا باغی ہے، یہ رکھتا تھا. ارشاد فرمایا کیا کرتے ہو؟ اللہ کے نبی زیادہ طاقت ہے. فرمایا اس طرح کرو، ایک دن روزہ رکھو، ایک دن افطار کرو. یہ داؤد علیہ السلام کے روزے ہیں، یوں کر لو. عرض کی آقا مجھے اس سے زیادہ طاقت ہے. فرمایا لا افضل ذالک، اس سے زیادہ کوئی روزہ اللہ کے نزدیک افضل نہیں. عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوان تھے، یعنی آج کے مسلمان نوجوان، ان سے پوچھو، اللہ کی قسم یہ انتخابات نہیں ہوتے ملک میں، چلو ان جاہلی جماعتوں کو چھوڑو، سیکولر قسم کے لوگ ہیں، باغی قسم کے لوگ ہیں. جماعت اسلامی کے ایک کھڑے ایم پی اے کھڑے ہونے والے سے سوال کیا، جس کے سامنے جا کے یہ درخواست پیش کرتے تھے، اس نے اس سے سورت فاتحہ کے متعلق پوچھا، جماعت اسلامی کے رکن کو سورت فاتحہ کا پتہ ہی نہیں تھا. تمہارا نوجوان کیا ہے؟ ساری ساری رات موبائل کے ساتھ جٹا ہوا تو ہے، ساری رات ڈرامے دیکھتا ہے، فلم دیکھتا ہے، ساری رات بکواسیات دیکھتا ہے، کبھی تیری غیرت جمع نہیں ہوئی کہ تو اس کو پکڑے، اسے چھینے، کہ دن کو نماز نہیں پڑھتا، رات کو قیام نہیں کرتا، اللہ کے سامنے حاضری نہیں دیتا، ہر وقت اس کنجر خانے میں ڈوبا رہتا ہے. کیوں ڈوبا رہتا ہے؟ کبھی کسی نے کیا؟ آپ نے نہیں، میں بھی اپنے آپ کو کہتا ہوں، میں نے بھی نہیں کبھی کیا، اولاد میری بھی ایسے ہی کرتی ہے. لیکن یہ باپ کے لیے بد نصیبی ہے، قیامت کے دن یہ باپ اللہ کے حضور مجرم بنا کے پیش کیا جائے گا. کوئی بھی ہو، میں ممبر رسول پہ کھڑا ہوں، میرے بچے یہ بدماشی کرتے ہیں، رامزدگی کرتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے وہ باغی نہیں ہے؟ باغی ہیں، آپ کے بھی باغی ہیں. رات کو موبائل کھیلنے والا اگر صبح اٹھ کے نماز نہیں پڑھتا تو آپ کتنے بڑے مجرم ہیں. اور رات کو عبادت کرنے والا اگر صبح کی نماز ادا نہیں کرتا تو اللہ اس کو بھی پسند نہیں کرتا. تیری میری اولاد کیا کرتی ہے؟ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ کیوں روکتے ہیں؟ کس سے روکتے ہیں؟ یہ اس طرح روزہ نہیں رکھنا، اس طرح اللہ کے دربار میں قیام نہیں کرنا، یوں ساری ساری رات کھڑا رہ کے اللہ کے ہاں آنسو بہانا، زمین پہ سر رکھ کے آنسو بہانا، اللہ سے منتیں سماجتے کرنا، اپنے گناہوں کی معافی مانگنا. کس گناہ کی معافی؟
اب محمد رسول اللہ کا صحابی تو ساری رات کھڑا رہتا ہے، دن کو روزہ رکھتا ہے، اس کی گناہ کی بات کون کرتا ہے جو بیوی کا حقوق پورے نہیں کرتا؟ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، عبداللہ تجھ پہ تیرے جسم کا حق ہے، تیری آنکھ کا حق ہے، تیری بیوی کا حق ہے، مہمان کا حق ہے، ان حقوق کو ادا کرو، خبردار۔ اللہ کے نبی کچھ نہ کچھ چھوٹ فرمایا، اس سے افضل کوئی روزہ نہیں جو داؤد علیہ السلام کا روزہ۔ صحابی پریشان ہے، وہ روزہ رکھنے کے لیے بے چین ہے، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ شاہد نہیں، اور یہ کائنات کے آقا محمد رسول اللہ کی رحمت ہے، وگرنہ مطالبہ ہے محمد رسول اللہ کا، اور یہ مطالبہ اس کر رہا ہوں، فرائض کی بغاوت ہے۔ تیرا میرا بیٹا باغی ہے رمضان کے روزوں کا، اور تو قیامت کے دن حاجی صاحب، نمازی صاحب، شب زندہ دار صاحب، سیام التحر رکھنے والے، اللہ کے نزدیک مجرم ہو جب تک تیرا بیٹا، تیری بیٹی اس طرح توجہ نہیں دیتے اور تو اپنی ذمہ داری ادا نہیں کرتا۔ کون ہے ان کے آقا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے۔ ایک شخص آیا، اللہ کے نبی آپ روزے کس طرح رکھتے ہیں؟ حدیث میں ہے کہ رحمت کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے غصہ نمایاں ہوا۔ یہ کیا سوال کر رہا ہے؟ میرے روزوں سے تجھے کیا غرض؟ کیا میری ہمسری چاہتے ہو؟ مجھے سے روزے رکھنا چاہتے ہو؟ اللہ کے نبی نے ناراضگی کا اظہار کیا، اور رحمت کائنات کے صحابہ محمد رسول اللہ کے چہرہ سے پہچان لیا کرتے تھے کہ اللہ کے نبی ناراض ہیں۔ فاروق اعظم آگے بڑھتے ہیں، رضینا باللہ ربن وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا، اعوذ باللہ من غضب اللہ وغضب رسولہ، اللہ کی پناہ چاہتے ہیں آقا اللہ کے غضب سے اور محمد الرسول اللہ کی ناراضگی سے۔ اور حدیث میں ہے کہ اس فاروق اعظم یہ کہتے ہی گئے، یہ کہتے ہی گئے، یہ کہتے ہی گئے، یہاں تک کہ ثقلین کے تاجدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ اقدس و مقدس سے ناراضگی دور ہوئی۔ پھر عرض کرتے ہیں آقا، اس آدمی کے متعلق آپ کا کیا خیال ہے جو آدمی متواتر روزہ رکھتا ہے ہر دن؟ فرمایا، لا ساما ولا افطرا، نہ اس کا روزہ ہے نہ اس کی افطار ہے، روزے کا اجر نہیں، اور روزہ رب نے فضل کیا ماہ مقدس کا۔ اللہ کے نبی اپنے صحابہ کو ترغیب دلاتے ہیں، توجہ دلاتے ہیں، اصرار کہتے ہیں، لیکن کونین کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کی طرف توجہ نہیں دی جو متواتر روزے رکھتا ہے۔ ارشاد فرمایا، لا صوما ولا افطارا، نہ اس کو ثواب ملے گا نہ اس کو افطاری کی خوشی مل سکتی۔ اللہ کے نبی، اس کے متعلق آپ کا کیا خیال ہے جو دو دن روزہ رکھتا ہے اور ایک دن افطار کرتا ہے؟ فرمایا، یہ کس میں طاقت ہے؟ اللہ کے نبی، اس کے متعلق کیا حکم ہے جو ایک دن افطار کرتا ہے اور ایک دن روزہ؟ یہ کون ہے جو نوافل روزوں کی طرف ترغیب دلاتا ہے؟ وہ کائنات کا سرتاج جو انسانوں کو جنت کا وارث نہیں، جنت کے اعلیٰ درجے کا وارث بنانے کی ترغیب دلاتا ہے، وہ محمد رسول اللہ کہتے ہیں۔ یہ کس میں طاقت ہے کہ دو روزے رکھے اور ایک افطار؟ اللہ کے نبی، اس کے متعلق آپ کا کیا خیال ہے جو ایک روزہ رکھتا ہے اور ایک دن افطار کرتا ہے؟ ارشاد فرمایا کہ یہ تو اللہ کے محبوب نبی داؤد کا روزہ ہے، وہ ایک دن روزہ رکھتے تھے، ایک دن افطار کرتے تھے۔ فرمایا، یہ داؤد علیہ السلام کا روزہ ہے۔ اللہ کے نبی، اس کے متعلق آپ کا کیا خیال ہے جو انسان دعا
دو دن افطار کرتا ہے ایک دن روزہ رکھتا ہے. کونین کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں چاہتا ہوں اللہ اس کی مجھے بھی طاقت دے, یعنی اور روزے کا حکم دیا نفل کا. جو روزہ انسان کو جنت کے اعلیٰ اور بالا مقام پہ پہنچاتا ہے. رکھو عاشور کا روزہ, پہلے سال کے گناہ معاف. رکھو عرفہ کا روزہ, ایک سال پچھلے اور ایک سال اگلے معاف. ایام 20 کے روزے رکھو, پورے مہینے کے روزے کا ثواب اور اجر ہے. یہ ترغیب دلانے والا کائنات کا حق کا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں شاہ سماتے ہیں میں چاہتا ہوں اس کی مجھے طاقت ملے, یعنی اس کا مقصد ہے کہ یہ روزہ آدمی رکھ سکتا ہے. داؤد علیہ السلام کا روزہ حکم دیا اللہ کے نبی محمد رسول اللہ عبداللہ کو, رکھ سکتا ہے. لیکن ایسا روزہ جو انسان کو پشیمانی میں ڈال دے, پریشانی میں ڈال دے, انسان کو کمزور کر دے, میرے آقا محمد رسول اللہ نے پسند نہیں کیا. عبداللہ بن عمر بن عاص کہا کرتے تھے کاش میں نے محمد رسول اللہ کی بات مان لی ہوتی, میں ایسا نہ کرتا. جب وہ بوڑھے ہو گئے روزے رکھے نہیں جاتے, اور یہ عمل وہ ہے جس کو چھوڑنا نبی کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہے. پہلے آسانی دی, آسانی قبول کرو, پھر جب آسانی قبول نہیں کرتا, اپنے لیے خود تنگی کی, تو پھر اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا جو عمل شروع کرتے ہو اس کو چھوڑنا نہیں, وہ ناراضگی کا سبب ہے. اور عبداللہ چھوڑ نہیں سکتے تھے, تو ناراضگی سے بچنے کے لیے رکھتے بھی تھے, لیکن یہ کہا کرتے تھے کاش میں نے محمد رسول اللہ کی بات مان لی. اور آج ہم نہیں نہ سنتے, فرائض بھی نہیں رکھتے, میں بتا رہا ہوں نوافل رکھیں. کائنات کے آقا نے ارشاد فرمایا فرائض کا باغی رب کا باغی ہے, اور رب کا باغی جنت میں کبھی نہیں جا سکتا. فرمایا نوافل روزے رکھو, ان نوافل روزوں سے جنت میں تمہیں اعلیٰ عرفہ مقام ملے گا. سب سے اعلیٰ عرفہ مقام اللہ نے شاید محمد رسول اللہ کی امت کے لیے مختص کر رکھا ہے. وہاں تو سب تھے, یہاں بھی بہت سارے لوگ ہیں جو ان روزوں کو اس لیے رکھتے ہیں کہ محمد رسول اللہ خود رکھے اور حکم دیا, اور جنت میں اعلیٰ عرفہ مقام ملے گا. ثقلین کے تاجدار محمد رسول اللہ صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں, ارشاد فرمایا میرے صحابہ میں تمہیں ایک بات بتلاؤں. صحابہ نبی کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے نکلنے والی بات کو اس طرح توجہ سے سنتے تھے کہ سب کچھ بھول جا کے اللہ کے نبی کے سامنے. ہم تو اللہ کے نبی کی طرف نہیں نہ دیکھتے, اللہ کے نبی کی ذات موجود نہیں, اللہ کے نبی کی صفات موجود ہیں, کردار موجود ہے. جو رحمت کائنات نے ارشاد فرمایا ہے اگر اس سے اعراض کی زندگی ہے تو بد نصیبی کی زندگی ہے, کوئی مسلمانی نہیں ہے. صحابہ یہی سمجھتے تھے. ارشاد فرمایا من سام رمضان ثم اتباہ ستن, جس آدمی نے رمضان کے روزے رکھے ثم اتباہ ستن من شوال فکانا صیامہ, فرمایا جو آدمی رمضان کے فرض روزوں کے بعد چھ دن روزے رکھتا ہے فکانا کسیام دہرے, وہ ایسا ہے جیسے زندگی میں اس نے کبھی روزہ چھوڑا ہی نہیں. یعنی چھ یہ روزے جو آدمی رکھ لیتا ہے نا, اللہ اس کو ساری زندگی کے لیے روزہ دار ہی تصور کرتا ہے, کوئی دن ایسا نہیں اس کی زندگی میں جس دن اس کا روزہ نہ ہو. یہ چھ دن ہیں. رحمت کونین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رکھو, اللہ کے نزدیک وہ انتہائی محبوب اور مقبول انسان بن جاتا ہے, بلکہ سو مدہ ساری زندگی
سارا زمانہ اس طرح اس کا گزرتا ہے کہ کوئی دن اس کی زندگی میں ایسا نہیں آتا جس دن اس کو اللہ روزہ دار نہ شمار کرتے ہو. بدنصیبی ان کے لیے جو فرائض نہیں رکھتے, اور بدنصیبی ان کے لیے بھی بن جاتی ہے یہاں جو فرائض ادا کرنے کے باوجود محمد کریم کی سنت پہ عمل نہیں کرتے. ان چھ روزوں کے متعلق کونین کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ وہ بڑا خوش نصیب انسان ہے جو رمضان کے بعد یہ چھ روزے پورے کرتا ہے, اور پھر ساری زندگی اگر وہ کرتا ہے تو ساری زندگی کوئی دن ایسا نہیں آتا کہ وہ روزہ دار نہ ہو. آپ اس کو شمار کریں, 30 روزے ماہ مقدس کے اور 6 یہ, 36 بنتے ہیں. قرآن کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن کو ایک عمل کی بنا پہ 10 گنا نیکیاں ملتی ہیں, یعنی ایک نیکی کرتا ہے تو 10 نیکیوں کے برابر ثواب. اگر 36 روزے بن جائیں اس کو 12 سے ضرب دیں تو 360 بنتے ہیں پورا سال. جو آدمی یہ 6 روزے رکھتا ہے نماز فرض کے بعد, فرض رمضان کے بعد, فرض روزوں کے بعد 6 روزے رکھتا ہے, اور وہ ساری زندگی اللہ کے نزدیک روزہ دار ہی ہوتا ہے. 36 ضرب دے اس کو 12 کے ساتھ, 1 سال کے پورے روزے بن جاتے ہیں. اور جو آدمی رکھتا ہے پھر ظاہر ہے ساری زندگی وہ اللہ کے نزدیک روزہ دار ہی ہوتا ہے, اور جب وہ مرتا ہے روزہ دار مرتا ہے, جب اٹھے گا اللہ کے دربار میں تو روزہ دار بن کے اٹھے گا. تو کہاں ہیں ہم, کیا ہے ہمارا ایمان, کیا ہے ہماری زندگی؟ فرائض اگر تمہارے گھر میں کوئی نہیں رکھتا, فرض روزے اگر میرے گھر میں کوئی نہیں رکھتا, میری اولاد نہیں رکھتی, میری بیوی نہیں رکھتی, میں بھی آپ بھی اللہ کے نزدیک مجرم بن جائیں گے. اور اس جرم سے بچنے کے لیے محمد الرسول اللہ کی آواز پہ لبیک کہنا ہے, اور جب ہم آقا کی آواز پہ لبیک کہیں گے تو آسمان والا کہتا ہے دنیا کے دلوں پہ تمہیں حکمرانی عطا کر دوں گا. یہی سوچ یہی فکر مومن کو صحیح مومن بناتی ہے. اللہ ہمیں صحیح مومن بننے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.